ایک اور اہم خبر جو آج ہمارے پاس ہے وہ ہے سانحہ بلدیہ ٹاؤن سے متعلق۔ اس کے جتنے بھی مرکزی کردار ہیں اب ان کے خلاف گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے، کیونکہ رکن قومی اسمبلی سلمان مجاہد بلوچ نے آج ایک خط لکھا تھا ڈی جی رینجرز کو، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ چار سرکاری افسران ایسے ہیں جنہوں نے رحمان بھولا جو کہ سیکٹر انچارج تھا، جو کہ مرکزی کردار ہے سانحہ کا، اس کو سہولت کاری دی۔ سلمان مجاہد نے اس خط میں یہ بھی بتایا ہے کہ جو چار افسران ہیں ان میں اکمل صدیقی، مرزا آصف بیگ، امیر علی قادری، شاہنواز بھٹی شامل ہیں، اور سانحہ بلدیہ ٹاؤن کے چاروں افسران سیکٹر انچارج رحمان بھولا سے رابطے میں تھے۔ شاہنواز بھٹی نے رحمان بھولا کی ہدایت پر اس فیکٹری کی مشینری منتقل کی تھی، اور چاروں افسران، افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ چاروں افسران ایک تو تحقیقات کے دوران فرار ہو گئے تھے اور اس وقت یہ آزاد ہیں اور سرکاری عہدوں پر بھی کام کر رہے ہیں، یہ انکشاف کیا ہے سلمان مجاہد بلوچ نے، اور انہوں نے اس کے ساتھ ساتھ نیلم یہ بھی آفر کیا ہے کہ اس حوالے سے ان کو بہت کچھ پتا ہے، اگر قانون نافذ کرنے والے ادارے ان کی مدد چاہتے ہیں تو وہ بہت سارے رازوں سے پردہ اٹھا سکتے ہیں۔ اور ساتھ ہی انہوں نے یہ مطالبہ بھی کیا ہے کہ سانحہ بلدیہ کے سہولت کاروں سے تحقیقات کی جائیں تو مزید رازوں سے بھی پردہ اٹھے گا۔ سانحہ بلدیہ فیکٹری میں کون کون ملوث تھا، رکن قومی اسمبلی سلمان مجاہد بلوچ کے یہ سنسنی خیز انکشافات سامنے آئے ہیں۔ چار سرکاری افسران ہیں جنہوں نے ایم کے ایم سیکٹر انچارج رحمان بھولا کو سہولت کاری دی۔ سلمان مجاہد نے ڈی جی رینجرز کو ایک خط لکھا ہے جس میں انہوں نے باقاعدہ یہ بتایا ہے کہ چار سرکاری افسران میں اکمل صدیقی، مرزا آصف بیگ، امیر علی قادری، شاہنواز بھٹی شامل ہیں۔ بلدیہ ٹاؤن کے چاروں افسران سیکٹر انچارج رحمان بھولا سے رابطے میں تھے، اور شاہنواز بھٹی نے رحمان بھولا کی ہدایت پر فیکٹری کی مشینری منتقل کی۔ یہ چاروں افسران تحقیقات کے دوران تو فرار ہو گئے تھے، اور بالکل مرید آپ نے ٹھیک، عالمیہ یہ ہے کہ اس وقت یہ آزاد ہیں بالکل اور سرکاری عہدوں پر بھی براجمان ہیں۔ اور نیلم جو متاثرین تھے، جو لواحقین ہیں، ان 250 افراد کے جو کہ اس سانحے میں جن کو زندہ جلا دیا گیا تھا، کیمیکلز کا استعمال کیا گیا تھا اس فیکٹری کو جلانے کے لیے، اور جو 250 افراد تھے وہ زندہ جل گئے تھے، اس فیکٹری کے دروازے بند کر دیے گئے تھے۔ اس میں مزید بھی بہت کچھ ہے، لیکن یہ چار افسران جو کہ ان 250 افراد کو، جن کو مارا گیا تھا، جن کو بہیمانہ طریقے سے جن کو جلایا گیا تھا، ان کے قتل میں یہ ملوث ہیں، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ چاروں افسران ایک تو بھاگے ہوئے تھے اور اس کے علاوہ سرکاری عہدوں پر بھی براجمان تھے۔